मोहतरम हजरात, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह। दोस्तों, आज हम शनिचर के दिन का एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं कि ये एक ऐसी जलाली दुआ है, जिसने भी पढ़ लिया या सुन लिया उसके दिन बदल जाते हैं, हालात बदल जाते हैं, तकदीर बदल जाते हैं। मोहतरम हजरात, आज मैं एक ऐसा वजीफा आपकी खिदमत में पेश करूंगा जो आपको शनिचर के दिन पढ़ना है। अगर आप पढ़ नहीं सकते तो फिर एक मर्तबा जरूर सुनना है। जो शख्स गरीब है, तंगदस्त है, बेसहारा है, उस शख्स को चाहिए ये वजीफा जरूर पढ़े या सुने। इस वजीफा से इंशाअल्लाह ताला उसका कर्ज उतर जाएगा। प्यारे इस्लामी भाइयों, मैं इस दुआ की आपसे क्या तारीफ करूं, इस दुआ की जितनी भी तारीफ की जाए वो कम है। प्यारे इस्लामी भाइयों, इस दुआ से आप दुनिया व आखिरत की तमाम फायदे उठा सकते हैं। अक्लमंद के लिए इशारा काफी है। जो थोड़ा सा भी पढ़ा लिखा होगा वो इस दुआ को सुनने के बाद समझ जाएगा कि ये दुआ कितनी कारगर और असरदार है। जी हाँ दोस्तों, ये वो दुआ है जिससे तमाम हाजात को पूरी की जा सकती है, तमाम परेशानी को दूर किया जा सकता है, बीमारी को खत्म किया जा सकता है, तमाम मुश्किल को आसान किया जा सकता है। घर में लड़ाई झगड़े, बच्चों की बीमारी, घर में परेशानी, घर की हर तरह की परेशानियों को इस दुआ से दूर कर सकते हैं। और इस दुआ की सबसे बड़ी फजीलत यह है कि आप जिस मकसद के लिए और जिस ख्वाहिश के लिए ये दुआ सुनेंगे, वो मकसद, वो ख्वाहिश आपकी पूरी हो जाएगी। चाहे जो भी आपका मकसद हो, वो मकसद दिल में रखकर सिर्फ एक बार ये दुआ सुन लेना है तो आपका वो मकसद, आपकी वो ख्वाहिश पूरी हो जाएगी। इस दुआ को आप रोजाना मोबाइल में तेज आवाज में बजा दे और यकीन के साथ सुन ले। इंशाअल्लाह ताला जिस नियत के साथ सुनेंगे वो पूरी हो जाएगी। इस दुआ को पढ़कर या सुनकर आप जिस हाजत के लिए दुआ मांगेंगे, हाथ नीचे आने से पहले आपकी दुआ कबूल हो जाएगी। अल्लाह ताला वहां से रिज़्क अता फरमाएगा जहां तक आप सोच भी नहीं सकते हैं। अल्लाह ताला कुरान पाक में इरशाद फरमाया है, कुन फयकून, यानी अल्लाह ताला जिस चीज को कुन फरमाता है वो चीज फौरन हो जाती है, और जिस चीज को फयकून फरमा देता है वो चीज फौरन खत्म हो जाती है। अल्लाह ताला कब कुन फरमा दे कोई नहीं बता सकता है। लिहाजा इस वजीफा को यकीन के साथ पढ़े या सुने। आइए इस वजीफा को शुरू करते हैं। उससे पहले आप तमामी हजरात से गुजारिश है, अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो पूरी वीडियो को देखें, और अगर वीडियो पसंद आए तो हमारी हौसला अफजाई के लिए एक लाइक जरूर कर दे। मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ, या अल्लाह ताला जो जिन नियतों के साथ इस दुआ को सुन रहे हैं, मौला ताला उन सब की दिली नेक जायज मुरादों को पूरी फरमा, उन सब के घरों में खुशहाली अता फरमा। मौला ताला उन सब को तमाम परेशानी से, बला मुसीबत से, बीमारी से महफूज व मामून अता फरमा। आमीन, अल्लाहुम्मा आमीन। हो सके तो कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखे, क्या पता किसकी जुबान से निकला हुआ आमीन कब कबूल हो जाए। आइए दोस्तों, इस दुआ को शुरू करते हैं। आप हजरात यकीन के साथ सुने और फायदा हासिल करें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा इन्नी अस्तखीरुका बिइल्मिक व अस्तक़दिरुका बिक़ुदरतिक व अस्अलुका मिन फ़ज़लिकल अज़ीम फ़इन्नका तक़दिरु व ला अक़दिर व तअलमु व ला अअलम व अन्त अल्लामुल ग़ुयूब। अल्लाहुम्मा इन कुन्त तअलम अन्न हाज़ल अम्र खैरुन ली फ़ी दीनी व मआशी व आफ़ियति अमरी फ़क़दिरहु ली व यस्सिरहु ली ثم بارك لي فيه وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وعافية أمري فاصرفه عني واصرفه عنه واقدر للخير حيث كان ثم أردني به يا الله يا أحد يا واحد يا موجود يا جواد يا باسط يا كريم
همزة الطول يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا غني يا مغني يا فتاح يا رزاق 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 يا عليم يا حكيم يا حي يا قيوم يا رحمن يا رحيم يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا حنان يا منان نفعني منك بنفحة خير تغنني بها عمن سواك إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح إنا فتحنا لك فتحا مبينا نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب نصر من الله وفتح قريب يا رزاق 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 ارزقنا فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين يا رزاق ارزقنا وأنت خير الرازقين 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 يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ولا يبخس منه شيئا فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن
فتذل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوه صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم وإن كنتم على سفر ولن تجدوا كاتبا فرهان مقبوض فإن أمن بعضكم بعدا فليؤدي الذي ائتمن أمانته وليتق الله ربه ولا تكتموا الشهادة ومن يكتمها فإنه آثم قلبه والله بما تعملون عليم لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب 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 اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا
آل محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.